السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم سامعین کرام نعت شریف کے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں آئیے اس سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف کا ہدیہ پیش کرے اور پڑھے بلند آواز سے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم صلاة وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ کرتے ہیں مال مال وہ دامن بچھا کے دیکھ کرتے ہیں مال مال وہ دامن بچھا کے دیکھ ان کی گلی میں مانگتے پھرتے ہیں تاجدار ان کی گلی میں مانگتے پھرتے ہیں تاجدار ان کی گلی میں مانگتے پھرتے ہیں تاجدار تو بھی اسی کریم کے منگتوں میں جا کے دیکھ تو بھی اسی کریم کے منگتوں میں جا کے دیکھ خیرات دے کے کہتے ہیں منگتے کی خیر ہو خیرات دے کے کہتے ہیں منگتے کی خیر ہو خیرات دے کے کہتے ہیں منگتے کی خیر ہو بن مانگے خیر ملتی ہے آزما کے دیکھ بن مانگے خیر ملتی ہے آزما کے دیکھ ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار آ کے دیکھ کرتے ہیں مال مال وہ دامن بچھا کے دیکھ دھل جائیں گے گناہ تیرے ہو جائے گا کرم دھل جائیں گے گناہ تیرے ہو جائے گا کرم دھل جائیں گے گناہ تیرے ہو جائے گا کرم تو بھی درے رسول پہ آنسو بہا کے دیکھ تو بھی درے رسول پہ آنسو بہا کے دیکھ واصف تیری نجات کا ہے راستہ یہی واصف تیری نجات کا ہے راستہ یہی واصف تیری نجات کا ہے راستہ یہی الفت نبی کی آل کو دل میں بسا کے دیکھ الفت نبی کی آل کو دل میں بسا کے دیکھ ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ کرتے ہیں مال مال وہ دامن بچھا کے دیکھ